बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त आप खैर वाफियत से होंगे और जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुंद्रा मंडी पाकिस्तान। मैं हूँ मलक मुबशर डेरा गाजी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह से आज पहुँच चुके हैं डेरा गाजी खान की बकरा मंडी। आज की देखते हैं कि सूरत हाल किस तरह चल रही है, रेट वगैरह भी पूछेंगे। आज मैं आपको तारीख़ और दिन बता दूं। आज 26 फरवरी 2025 बुध का दिन। बाकी इस मंडी की क्या हकीकत है, सूरत हाल क्या होती है और साल 2025 की कुर्बानी वाले जानवर किस रेट पर मिल रहे हैं, इंशाल्लाह जो रियल रेट होंगे वो आपने चेक करने हैं। बाकी मंडी के अंदर शोशाबाज ज़्यादा होते हैं, जो एक ही बंदा मंडी के अंदर व्यापारी बन जाता है, हर लाट का खुद रेट कह रहे होते हैं, उनसे आपने गुरेज करना है। पहले मैंने आपको सीज़न साल 2025 वाले बकरे चेक करवाने हैं और इसके बाद बड़े छोटे मुंद्रे चेक करवाने हैं। काफ़ी कसीर तादाद के अंदर जानवर भी आए हुए हैं और जिस तरह मंडी ये लगती है, लोकेशन में आपको बता दूं, जो डेरा गाजी खान मेन लारी अड्डा है उससे ये 6 किलोमीटर पीछे जहाज चौक के साथ ये मंडी लगती है। दाने स्कूल के साथ तौसा रोड है, आप देख सकते हैं मेन हाईवे रोड है। मैं आपको इंशाल्लाह पूरी मालूमात दूंगा। बाकी आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है और कमेंट सेशन में ये भी बताना है कि आप मेरी वीडियो किस शहर और किस कंट्री से बात कर रहे हैं। बाकी अगर पहली बार देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल मुंद्रा मंडी पाकिस्तान को भी आपने लाजिम सब्सक्राइब करना है, ताकि आपको हर मंडी की मालूमात भी मिलती रहे कि मंडी के अंदर कौन सी सस्ती मंडी है, कौन से रेट में मिल रहे हैं जानवर। और अगर आप इस मंडी पे आना चाहते हैं, 2 नंबर ऊपर मेरे चल रहे हैं, आप किसी नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह आपको पूरी मालूमात दूंगा। यार आप किसी से भी ख़रीदारी करें, मुझे कोई गिला शिकवा नहीं है। पहले आप एक बार मशवरा कर लिया करें कि किस तरह का जानवर रखना है और आपको कहाँ से मिलेगा और रियल रेट आपको कहाँ से मिलेंगे। बाकी चलते हैं, बाइक कैमरे से आप जानवर देखें और रेट वगैरह सुने। पहले एक बार मैं आपको व्यू करा दूं पूरी मंडी का कि चारों तरफ किस तरह जानवर हैं और रश वगैरह भी आप देख सकते हैं। काफ़ी कसीर तादाद के अंदर लाटे हैं। पहले मैं आपको शौक़ वाले जानवर चेक करवाऊंगा, इसके बाद मैंने आपको लाटें चेक करवानी हैं। अगर आप भी आना चाहते हैं, ये डेरा गाजी खान शहर वाली मंडी है। अगर आप कल वाली मंडी करना चाहते हैं, कल लगनी है गाँव की मंडी। डेरा गाजी खान जो गाँव की मंडी होती है वो भी आ सकते हैं, उसकी भी मैं आपको लोकेशन बताऊंगा। बाकी अगर आपने कोई भी मालूमात लेनी हो कि कौन से जानवर कहाँ से मिलेंगे और कौन से जानवर को कौन से खुराक देनी है, यार आप भला किसी से भी ख़रीदारी करें, मुझे कोई गिला शिकवा नहीं है। मैं मंडी के अंदर जो आता हूँ, मुझे कोई लालच जुफा नहीं होता, सिर्फ आपके लिए आता हूँ कि आपको असल रेट मिले और फेक रेट से आप बचें। मंडी के अंदर ब्रोकर दलाल ज़्यादा होते हैं, कमीशन खोर, उनसे आपने बचना है। यार एक ही बंदा व्यापारी बन जाता है, जो रेट खुद ब खुद कह देते हैं, वो मार्केट के रेट ख़राब कर रहे होते हैं। वो आपको बुलवा कर फिर वो जानवर आपको नहीं देते। यार देख सकते हैं एक व्यापारी के पीछे 10 बंदे लगे हुए हैं, वीडियो के अंदर भी आपको नज़र आ रहे होंगे। बाकी आप आएँ इस मंडी का इंशाल्लाह विज़िट करें, इंतहाई मुनासिब रेट चल रहे हैं। जो रियल रेट होंगे वो मैंने आपको चेक करवाने हैं और इस मंडी की क्या हकीकत है, सूरत हाल किस तरह चल रही है, वो भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। तो अभी बकरों वाली साइट पर पहुंच चुके हैं, इनके रेट वगैरह भी लेंगे कि आज के रेट क्या चल रहे हैं साल 2025 के लिए। अगर आप गुलाबी बकरे लेते हैं या अबलग प्रिंट के अंदर या मक्खी चीने, मंडी के भी आपने रेट चेक करने हैं और मेरे फार्म के भी आपने रेट चेक करने हैं। अगर आप मंडी वाले दिन नहीं आ सकते तो दूसरे दिन भी आ सकते हैं। मैं आपको फार्म की लोकेशन भी बता दूं, जो डेरा गाजी खान मेन लारी अड्डा है उससे 3 किलोमीटर आगे पुल डाट के साथ मेरा फार्म है। बाकी आप आके मेरे फार्म का भी रजू कर सकते हैं। बाकी अगर मंडी का आप विज़िट करना चाहते हैं, मैंने जिस तरह आपको बताया है कि ये लोकेशन जहाज चौक के साथ है, जो मेन लारी अड्डा है उससे 6 किलोमीटर पीछे मंडी लगती है। बाकी ये बुध वाले दिन और हफ्ते वाले दिन एक ही जगह पर लगती है और इनके जो आज के रियल रेट होंगे वो आपने चेक करने हैं। और आप रश वगैरह देख सकते हैं, एक व्यापारी लेने वाला होता है, 50 दलाल होता है। यार उनसे आप गुरेज करने, उनसे आपको जानवर नहीं मिलने।
اگر آپ کاروباری بندے سے رابطہ کر کے آئیں گے تو آپ ہی کا فائدہ ہوگا. باقی اس لاٹ سے اسٹارٹ کر رہے ہیں, ان سے ریٹ وغیرہ بھی پوچھیں گے کہ کیا ریٹ کر رہے ہیں اور اس لاٹ کے اندر کتنے جانور ہیں. اچھا کتنے جانور ہیں بھائی جان آپ کے پاس؟ 13 جانور. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ نہ فائنل بتائیں. اچھا 1 لاکھ. یہ خسی ہیں کہ آنڈل ہیں؟ سب کے سب. اچھا کتنے بکرے بتائے ہیں؟ 13. اچھا دیکھیے 13 بکرے ہیں اور سارے کے سارے خسی بکرے, اور ان کا آپ ویٹ وزن بھی چیک کر سکتے ہیں. سارے کے سارے 2 دانت اور خسی بکرے. جو آنڈل بکرا ہوتا ہے ان کی ڈیمانڈ کم ہوتی ہے, اور جو خسی بکرا ہوتا ہے اس کی ڈیمانڈ تھوڑی زیادہ ہوتی ہے, اور مالک کر رہا ہے 1 لاکھ. باقی موقع پر آئیں, موقع کا فائدہ اٹھائیں. اور بھی لاٹیں کافی کثیر تعداد کے اندر آئی ہوئی ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں رش وغیرہ لگا ہوا ہے. 1 لاٹ کا انشاءاللہ ریٹ لیں گے. جو ریئل ریٹ ہیں وہ آپ نے چیک کرنے ہیں, فیک ریٹ لگانے والوں سے آپ نے گریز کرنا ہے. جو ایک بندہ وپاری بن جاتا ہے ان سے آپ نے بچنا ہے. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو بھائی؟ 1.10. فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 1.10 مانگا ہے, فائنل 85,000 کے حساب سے یہ لاٹ دے رہا ہے. یہ آنڈل ہے کہ خسی ہے؟ اچھا آنڈل بھی ہے خسی بھی ہے. 2 دانت کھیرے ہیں, سب کے سب 2 دانت. لاٹ اس کے پاس ہے 85,000 کے حساب سے یہ لاٹ دے رہا ہے. باقی آپ یہ چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں, اور بھی کافی بکرے آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ. 1 لاٹ کا تسلی بتاؤ, اور آپ نے ریٹ چیک کرنا ہے. جو منڈی کے حالات چل رہے ہیں کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے. اچھا بھائی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں ان کا لاکھ روپیہ 1,20,000 کے حساب سے مانگا ہے, فائنل لاکھ روپے میں کہہ رہا ہے. یار موقع پر آئیں, موقع کا فائدہ اٹھائیں. کارگو سے گریز کریں, کارگو میں دھوکہ فریب زیادہ ہے. بہتر ہے کہ آئے اس منڈی کا وزٹ کریں. اگر آپ نے 1 لینا ہے یا 100 لینا ہے یا 50 لینا ہے, کاروبار کرنا چاہتے ہیں, 3 مہینے کا سیزن لگانا چاہتے ہیں, تو آپ کو ریئل ریٹ ملیں گے اس منڈی کے اندر. بڑے چھوٹے بکرے جتنے بھی آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ 1 لاٹ کا تسلی بتاؤ, اور آپ نے ریٹ دیکھنا ہے. اور ابلغ بکرے بھی کافی زیادہ آئے ہوئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو گلابی بکرے نہیں چاہیے, گلابی کے علاوہ اور نسلیں بھی اس منڈی کے اندر کافی ہوتی ہیں. باقی میں نے اس کے بعد مندرے چھترے بھی چیک کروانے ہیں سیزن سال 2025 والے, ان کے بھی آپ نے ریٹ چیک کرنے ہیں. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو بھائی؟ 1,10,000. فائنل کیا ہو جائے گا؟ 95,000. نہیں فائنل بتائیں. اینڈ فائنل صرف 90,000. اچھا اینڈ جو ہے 90,000. خسی ہیں کہ آنڈل ہیں؟ خسی. کھیرے 2 دانت. 2 کھیرے باقی 2 دانت. کتنے ٹوٹل جانور ہیں؟ 17 بکرے. اچھا 17 بکرے ہیں, 15 جو ہیں 2 دانت ہیں, 2 بکرے جو ہیں کھیرے ہیں, اور ان کی ڈیمانڈ مالک کر رہا ہے 90,000 کے حساب سے. باقی آپ نے اپنے شہروں کا بھی ریٹ بتانا ہے. اگر آپ نے سیزن لگانا ہے 3 مہینے کا, یار 3 مہینے میں آپ کتنا ان کے اوپر خرچہ لگائیں گے؟ 10,000 لگا دیں گے, 15,000 لگائیں گے. جو 2 سے 3 لاکھ روپے کا آپ لینے جاتے ہیں یہ وہ نسلیں ہیں. آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں. 3 مہینے کا سیزن لگائیں, گھر بیٹھے بزنس کریں. اگر کاروبار کرنا چاہتے ہیں, شوق کرنا چاہتے ہیں, بکرے کی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں, بکریاں خریدنا چاہتے ہیں, کوئی بھی آپ کو نسلیں چاہیے تو آپ کو اس منڈی کے اندر سینکڑوں کی تعداد میں ملیں گے. یہ نہیں ہے میں ایک بندہ آگے لگا دوں کہ یہ ریٹ مانگ لو, پھر بندہ آ جائے گا تو پھر اور ریٹ کر دینا, وہ بات غلط ہوتی ہے. ان سے آپ نے بچنا ہے, ان سے آپ کو جانور نہیں ملنے. باقی آپ دیکھ سکتے ہیں جانور کافی زیادہ آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ. 1 لاٹ کا آپ نے ریٹ سننا ہے. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو بچے؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیے بچے نے ڈیمانڈ کیا 70,000 کے حساب سے. گلابی بکرے اور ان کے بھی آپ کوڈ فیس دیکھ سکتے ہیں. اور بھی کافی لاٹیں آئی ہوئی ہیں انشاءاللہ. 1 لاٹ کا ریٹ پوچھیں گے. جتنے چھوٹے بڑے جتنے جانور آئے ہوئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں. چھوٹے بکرے میں فرق نہیں ہوتا, نسل کا فرق ہوتا ہے. یا نسل کی پہچان کیا کریں کہ نسل کون سی رکھنی ہے اور کیا ریٹ منڈی کے اندر چل رہے ہیں. باقی موقع پر آئیں انشاءاللہ, موقع پر آپ کو کمی پیشی بھی کرا کر دیں گے. اور چھوٹے بکرے یہ بھی آ رہے ہیں گلابی فیس کے اندر, اوریجنل چیزیں. ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیتے ہیں مالک سے کہ ان کا کیا مانگ رہے ہیں. کیا مانگ رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 65,000 کے حساب سے مانگا ہے, فائنل 60,000 کے حساب سے گلابی بکرے. یار یہ چیزیں ہوتی ہیں بننے والی چیزیں, ویٹ وزن کرنے والے جانور. آپ دیکھیں 60,000 مانگ رہے ہیں, مانگنے کو نہ دیکھا کریں, موقع پر آئیں, موقع کا فائدہ اٹھائیں. جو 2 سے 3 لاکھ روپے کا آپ گلابی بکرا لینے جاتے ہیں وہ ادھر کیا ریٹ مل رہے ہیں وہ بھی آپ چیک کریں. 3 مہینے کا سیزن لگائیں. پردیس کاٹنے سے بہتر ہے کہ پاکستان میں بیٹھ کر آپ کاروبار کر سکتے ہیں, بزنس کر سکتے ہیں. بکرے کی آپ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہر علاقے میں چلتا ہے. آپ جہاں پہ لے کر جاؤ گے یہ وہاں سیل ہونے والا جانور ہے. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 70,000 کے حساب سے مانگا ہے, فائنل 65,000 کے حساب سے یہ لاٹ دے رہا ہے. اور یہ چیزیں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور بھی لاٹیں کافی کثیر تعداد کے اندر آئی ہوئی ہیں.
छोटे बड़े हर तरह के बकरे आए हुए हैं। अगर आपने कम पैसों में ज़्यादा बिजनेस करना है, कारोबार के लिए लेते हैं, आपके पास जितनी गुंजाइश हो, ये नहीं है कि आप मैं कह दूं कि 50 लेना है, यार 50 नहीं, आपकी जितनी गुंजाइश हो, 2 की गुंजाइश है 2 लें, अगर आपकी 5 की गुंजाइश है 5 लें, 10 की गुंजाइश है 10 लें, जितनी आपकी गुंजाइश हो, गुंजाइश के मुताबिक आपने करना है। और इस लाट का भी मालिक से पूछेंगे कि क्या रेट कर रहे हैं। अभी इनका सौदा वगैरह हो रहा है, इस लाट का बाद में सौदा करेंगे और लाट का भी इंशाल्लाह आपको पता कराते हैं कि और लाटें भी जो आई हुई हैं उनके रियल रेट क्या चल रहे हैं। क्या डिमांड कर रहे हो अभी? 70 फाइनल क्या हो जाएगा? 65। अच्छा देखें, इस लाट का 65 मांग रहा है कि जिस तरह व्यापारियों का आपने रेट चेक किया है और लोकल बंदे भी काफ़ी ज़्यादा है और लाटें भी इंशाल्लाह आपको चेक करवाते हैं। बाकी आपने मंडी के अंदर जाते हैं, ब्रोकर दलाल ज़्यादा होते हैं, उनसे आपने बचना है। बाकी इस लाट का भी रेट पूछेंगे मालिक से कि क्या रेट कर रहे हैं। क्या डिमांड कर रहे हो चाचा? फाइनल क्या हो जाएगा? 90 लाख। अच्छा देखें, 1,10,10 मांगा है, फाइनल 90,000 के हिसाब से ये बकरे दे रहा है। ये खसी हैं कि आंडल हैं? खसी 2 दांत, खसी 2 दांत मालिक डिमांड कर रहा है 90,000 के हिसाब से। बाकी जिस तरह आप रेट वगैरह देख रहे हैं, कमेंट सेशन में एक अच्छी राय ज़रूर देनी है। क्या डिमांड कर रहे हो अभी? 190। फाइनल क्या हो जाएगा? 1,60,000। अच्छा देखिए, 1,90,000 के हिसाब से मांग रहा है, फाइनल 1,60,000 के हिसाब से। सारे हैवी वेट वजन वाले बकरे, और बकरे आप चेक कर लें, रेट भी चेक कर लें। बाकी आपने अपने शहरों का भी रेट बताना है। इस लाट के अंदर प्रिंट वाले बकरे भी हैं और गुलाबी फेस के अंदर भी हैं। अच्छा, तो जिस तरह मैंने आपको बकरों का विज़िट कराया है, उसी तरह मुंद्रा छतरे भी बब्बर शेर आए हुए हैं। जिस तरह बकरे आपने देखे हैं बड़े हैवी वेट वजन वाले, उसी तरह मुंद्रा छतरे जो आए हुए हैं, इनके भी रेट वगैरह लेंगे। जिसमें आप लाट लेंगे, लाट में आप ही का फ़ायदा होगा। उसमें छोटे बड़े जानवर होते हैं, फिर रेट सही बन जाता है। अगर एक एक जानवर हो तो एक जानवर का रेट ज़्यादा करते हैं। और इस लाट के अंदर कितने जानवर हैं, इनसे रेट वगैरह भी लेंगे। और आप पहले चीज़ें चेक कर लें। माशाल्लाह काफ़ी भारे जानवर हैं और क्वालिटी वाले जानवर, मेले वाले जानवर, मुकाबले वाले जानवर। आप मेले पर चीज़ें देखने जाते हैं, वो चीज़ें आपको सिर्फ डेरा गाजी खान से मिलेंगी। और इनके आपको रियल रेट भी पता करा कर देते हैं कि इस लाट के अंदर कितने जानवर हैं और ये क्या डिमांड कर रहे हैं। माशाल्लाह पहले आप हुस्न चेक कर लें। काफ़ी वेट वज़न वाले जानवर जिस तरह बछड़े होते हैं, और इनके आप नकोड़ फेस देखें। यार ब्रीडिंग के लिए लेते हैं, अगर आप 40-50 भेड़ रखें, इस तरह का एक ब्रीडर रखें, तो आप करोड़ों की कमाई कर सकते हैं। मुंद्री भेड़ें ख़रीदना चाहें जो इनकी फ़ीमेल होती हैं, वो साल में 2 मरतबा बच्चे देती हैं, हर सुए के ऊपर 2 बच्चे। अगर आप गोट फार्मिंग नहीं करते, मुंद्री फार्मिंग करते हैं, बकरी की फार्मिंग नहीं करते, मुंद्री भेड़ों की फार्मिंग करना चाहते हैं, ज़िम्मेदार है रकबा है, तो आप आसानी से कर सकते हैं। ये जानवर वैसे भी गुजरांवाला में जाते हैं लोग बेचने। बड़े जानवर की सेल उधर ज़्यादा है, उधर लोग शौक़ वाले जानवर लेते हैं, और उधर के क्या रेट हैं और इधर के क्या रेट हैं आपको पता है। जहाँ से लेकर जाएंगे, खर्चा किराया लगा कर जाएंगे, तो उधर आपको सस्ता नहीं देंगे, उधर आपको महंगा देंगे। और इधर की नस्ल है, इधर रेट भी कम है और चीज़ भी आपको अच्छी मिल जाती है। चाहे बाकी भाई से डिमांड वगैरह लेते हैं। अच्छा, कितने जानवर हैं आपके पास? 12। अच्छा, 12 जानवर हैं। खीरे हैं कि 2 दांत हैं? 2 दांत हैं सारे के सारे। अच्छा, सारे जो हैं 2 दांत। 12 का अगर एक साथ रेट दें तो क्या देंगे आप रेट? फाइनल क्या हो जाएगा? नहीं, फाइनल बता दें। अच्छा देखिए, 1.5 लाख के से डिमांड कर रहा है, 1,30,000 के हिसाब से ये जानवर दे रहा है। माशाल्लाह आप चीज़ें देख लें, काफ़ी वेट वज़न वाले जानवर। अच्छा, एक एक जानवर थोड़ा सा चेक करा दें। एक एक जानवर मैं आपको चेक करवा देता हूँ जो रियल रेट हैं। व्यापारी डिमांड कर रहा है 1,30,000 के हिसाब से। माशाल्लाह हुस्न वाले जानवर, मेले वाले जानवर, जो पहले नंबर पर ब्रीड, और इनकी डिमांड मालिक कर रहा है 1,30,000 के हिसाब से। ये नहीं है मैं जूमिंग करके दिखाऊं कि इतने बड़े नज़र आए, और आप देख सकते हैं रियल रेट ओरिजिनल कैमरे से आप चेक कर रहे हैं। बाकी आप इस तरह के जानवर गुजरांवाला में जाके पता कराएं, आपको रेट क्या बताएंगे 4 लाख 5 लाख, वो रेट नहीं है जो असल रेट है। लाट जब आप साथ लेते हैं, लाट में यही होता है कि उसमें छोटे बड़े जानवर होते हैं, उसमें आप ही का फ़ायदा होगा, उसमें रेट भी कम हो जाता है, चीज़ भी अच्छी मिल जाती है। मालिक कर रहा है 1,30,000 के हिसाब से। बाकी कमेंट सेशन में आपने एक अच्छी राय देनी है कि भाई ने रेट सही मांगा या ज़्यादा। अच्छा, तो एक लाट ये भी आ रही है, अगर आप सीज़न के लिए लेते हैं, कुर्बानी के लिए। यार वेट वज़न वाले जानवर, काफ़ी वज़न वाले जानवर, जो मेले वाले जानवर हैं, इनके आप रेट देखें। आप अपने शहरों का भी रेट देखना। यार इधर से लोग लेकर जाके गुजरांवाला लाहौर में जाके बेचते हैं, उधर आपको क्या रेट देते हैं और इधर के क्या रेट हैं।
اور اس لاٹ کے اندر کتنے جانور ہیں اور یہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں مالک سے پوچھتے ہیں. کتنے جانور ہیں آپ کے پاس؟ 11. اچھا 11 جانور. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 11 کی؟ ہاں 11 کا 90. فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل نہیں ایک بات کریں. نہیں صحیح کرنا آپ کے پاس. اچھا دیکھیں فائنل کہہ رہا ہے کہ 90,000 کے حساب سے. اور یہ بھی آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں ٹوٹل بھائی کے پاس ہیں 11 جانور. باقی آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں. کھیرے ہیں کہ 2 دانت ہیں؟ 2-3 دانے 2 دانت بغیر سب. اچھا 2-3 جانور جو ہیں 2 دانت ہیں باقی سب کھیرے ہیں. 11 جانور ہیں بھائی کے پاس اور ڈیمانڈ کر رہے ہیں 90,000 کے حساب سے. باقی موقع پر آئیں موقع کا فائدہ اٹھائیں. اور بھی کافی لاٹیں آئی ہوئی ہیں. ایک ایک لاٹ کا انشاءاللہ ترسلی بتا اور آپ نے ریٹ بھی چیک کرنا ہے. اچھا تو ایک ببر شیر آ رہا ہے ماشاءاللہ منڈی کے اندر پہلے نمبر والا جانور میلے والا جانور. اور اس کا ریٹ بھی مالک سے پوچھیں گے. اور آپ اس کا نکور فیس دیکھیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں مقابلے والی چیزیں میلے والی چیزیں اور ان کے ریٹ چیک کریں جو ریال ریٹ ہیں. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ کیا منگتے ہوئے؟ ہاں 3,30,000. فائنل کتنا رہے ہو؟ اچھا ان کو ابھی ریٹ بھی لگ رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی ادھر کے لوکل جو گھر سے لے کر آیا ہے. اچھا یہ آپ وپاری ہیں یا گھر سے لے کر آئے ہیں؟ اچھا یہ پالا ہوا تھا. اچھا اس نے پالا ہوا تھا. فائنل کتنے رکھ دیں گے جی؟ 3,20,000. اچھا 3,20,000 میں. تو آپ کو ریٹ کیا لگ رہا ہے منڈی کے اندر؟ منڈی سے لگ رہا ہے وپاری. نہیں ویسے کیا لگ رہا ہے؟ 2,500. اچھا 2.5 لاکھ روپیہ مالک کو ڈیمانڈ لگ چکی ہے. یہ کہہ رہا ہے 3,20,000. ماشاءاللہ آپ چیز دیکھ لیں جس طرح بچڑا ہوتا ہے مندرا ویٹ وزن میں جس طرح بچڑا ہوتا ہے. اور چھوٹے جانور بھی انشاءاللہ میں نے آپ کو چیک کروانے ہیں. اگر سیزن کے لیے لیتے ہیں کاروبار کرنا چاہتے ہیں کم پیسوں سے زیادہ بزنس کرتے ہیں یار اس کام میں کافی برکت ہے. اس کام میں کافی فائدہ ہے. اگر آپ بھی مندرا چھترے کی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کافی کثیر تعداد کے اندر لاٹیں بھی آئی ہوئی ہیں. انشاءاللہ ایک ایک لاٹ کا آپ نے ریٹ چیک کرنا ہے. اگر آپ جب میں نے آپ کو بتایا لاٹ لیں گے لاٹ میں آپ ہی کا فائدہ ہوگا. اس میں ریٹ سستا بن جاتا ہے. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ 45. اچھا دیکھیں 50,000 مانگا ہے. فائنل 45,000 کے حساب سے یہ لاٹ دے رہا ہے. باقی آپ یہ چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں. اور جانور بھی منڈی کے اندر کافی زیادہ ہوئے ہیں. اگر آپ کل والی منڈی کرنا چاہتے ہیں گاؤں کی منڈی اگر آپ منڈی کے علاوہ بھی آ سکتے ہیں یار میرے فارم کے اوپر بھی آپ کو یہی جانور اسی طرح کے چھوٹے بڑے آپ کو ہر سائز کے اندر جانور ملے گا اور ریٹ انتہائی مناسب ملے گا. اور ادھر کا ریٹ بھی آپ نے چیک کر کے آنا ہے. وپاری بندوں کا جو ریٹ ادھر کا چل رہا ہے ریال ریٹ. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 35,000 کے حساب سے مانگا ہے. فائنل یہ 32,000 کے حساب سے دے رہا ہے. باقی آپ یہ چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں. ایک لاٹ یہ بھی آ رہی ہے. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو بھائی؟ 60,000. فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 60,000 کے حساب سے مانگا ہے. فائنل 50,000 کے حساب سے. اور بھی کافی لاٹیں ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں جو ریال ریٹ یعنی میں ایک بندہ آگے لگا دوں کہ یہ ریٹ مانگو وہ ریٹ وہ بات غلط ہوتی ہے. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 60,000. فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل بتائیں. 45. اچھا دیکھیں 45,000 کے حساب سے یہ لاٹ دے رہا ہے. باقی آپ یہ چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں. اور بھی کافی لاٹیں آئی ہوئی ہیں. جتنی لاٹیں آئی ہوئی ہیں کوشش یہی ہوگی کہ آپ کو اچھی سے اچھی چیزیں چیک کروائیں اور ریٹ بھی سستا ملے. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ نہیں فائنل بتائیں. اچھا دیکھیں 1-1 لاکھ ان کی ڈیمانڈ کر رہا ہے مالک. باقی ریٹ ہر بندہ اپنا مانگے گا. مانگنے کو نہ دیکھا کریں. موقع پر آئیں موقع کا فائدہ اٹھائیں. اگر آپ بزنس کے لیے لیتے ہیں قربانی سیزن 2025 کا 3 مہینے کا سیزن لگانا ہے اس میں کمائی کتنا ہے اور ان کو خرچ اور ان کا فائدہ کتنا ہے وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. یار کاروباری بندے سے پوچھیں گے تو آپ کو ہر طرح کی معلومات ملے گی. جب آپ ہر ایرے گہرے سے رابطہ کر لیتے ہیں ان سے آپ کو جانور ہی ملنے ہیں. باتیں کرنے سے ہر بندہ باتیں کر لیتا ہے مگر تجربہ کر کسی کے پاس ہوتا ہے. کاروباری بندے سے رابطہ کریں گے تو آپ ہی کا فائدہ ہوگا. اچھا ان کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 45 فائنل کیا ہو جائے گا؟ 40. اچھا ان کا 40,000 کے حساب سے مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور یہ لاٹ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. اور بھی کافی لاٹیں ہیں بھی انشاءاللہ. ایک ایک لاٹ کا آپ نے ریٹ چیک کرنا ہے. جو منڈی کے اندر اصل ریٹ ہیں ریال ریٹ اوریجنل بندوں سے آپ ملیں. فیک ریٹ لگانے والوں سے گریز کریں. فیک ریٹ کافی یوٹیوبر لگا رہے ہیں. جو بندہ اپنا چہرہ بھی نہ دکھائے وہ آپ کو کیا جانور دے سکتا ہے. کافی اس طرح بھی میں نے دیکھے ہیں جھاڑی دار آگے رکھے ہوئے ہوتے ہیں 500,000 کے پیچھے. وہ آپ کو جانور نہیں دے سکتے. وہ صرف آپ کو مارکیٹ کا ریٹ خراب کر رہے ہوتے ہیں.
جب آپ چلے جاتے ہیں پھر آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انہوں نے دھوکہ کھا لیا. یار دھوکے بازوں سے آپ نے گریز کرنا ہے. جس سے بھی آپ خریداری کریں پہلے ویڈیو کال کے اندر جانور دیکھیں کہ وہی جانور ہیں کہ وہی ریٹ ہے کہ نہیں ہے. باقی مالک سے پوچھتے ہیں کہ ان کے پاس کتنے جانور ہیں اور یہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ 2 لاٹیں آپ کی ہیں. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ اچھا فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا سب لاٹ کا کیا بتا رہے ہو؟ ساری لاٹ کتنے جانور بتائیں؟ اچھا 34 جانور ہیں. مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے 50,000 بتائے. اچھا دیکھیں 50,000 کے حساب سے یہ لاٹ دے رہا ہے. ٹوٹل بھائی کے پاس ہیں 34 جانور. یہ 23 جانور جو ہیں ایک ہی میل کے ہیں اور 11 جانور جو ہیں تھوڑے بڑے ہیں. اور یہ آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ویٹ وزن بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. باقی ویٹ وزن یار موقع پر آئیں گے تو آپ چیک کریں گے. باقی وپاری کہتے رہتے کہ 50 کلو کا ہے 60 کلو کا ہے. ان سے آپ نے گریز کرنا ہے. یار وہ ان کو صرف اندازہ ہوتا ہے کہ اتنا ہے وزن. یار وزن والے جانور نہیں ہوتے. وزن والا وہ جانور ہوتا ہے جو کاٹو کے حساب سے ملتا ہے. جو رکھنے والا جانور ہوتا ہے اس کی خوبصورتی دیکھنی پڑتی ہے کہ خوبصورتی ہوتی ہے. قربانی کے اوپر خوبصورت جانور سیل ہوتا ہے. باقی جس طرح آپ نے منڈی کے حالات دیکھے ہیں کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیے گا. اور باقی انشاءاللہ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد کیجیے گا. اپنا رکھیے گا خیال. اوکے اللہ حافظ.